نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی انگوٹی کا مہر کیسا تھا؟ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی انگوٹی کا نقش محمد رسول اللہ تھا، اس طرح کہ لفظ محمد ایک سطر میں تھا، رسول دوسری سطر میں، اور لفظ اللہ تیسری سطر میں تھا۔